بسم اللہ الرحمن الرحیم. یس, آج سب برات ہے, اس کی خوشی میں یہ چراغ جال رہے ہیں. اللہ ایسی سب برات ہزاروں ہر کسی کو دیکھنی نصیب ہوں, کسی کے صدقے ہمیں بھی دیکھنی نصیب ہوں. دیکھنا یہ ہم نے چراغ جلائے ہوئے ہیں, لگ گئی آگ. چل میرا پھڑ کے گا اور کھول کے تو پھر گرا لگانی پینی. رسی تو بڑی ہے, ہاتھ چل جائے گا. نہیں کرو بیٹا, ہاتھ چل جائے گا. یہ ناتے پڑھ رہے ہیں مسجدوں میں. یہ دیکھو میرا بہن بھائی اور کیسے یہ چراغ جا رہے ہیں. آپ کیسے ہیں, جدھر بھی رہیں خوش رہیں, آباد رہیں. اللہ آپ کو اور آپ کی اولاد کو ڈھیروں خوشیاں نصیب ہوں.